ساری ساری رات بیٹھ کے لوگ تسبیح کرتے ہیں تو ساری ساری رات بیٹھ کے علی پہ اعتراض ڈھونڈتے ہیں نا حاضری یا اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس پہ اعتراض ڈھونڈتے ہیں جس کو اللہ نے بے مثل بنایا ہے تو جو ہے اس پہ اعتراض ڈھونڈتے ہیں جس کو اللہ نے بے مثل بنایا ہے بس یہ مولا پہ اعتراض نہیں ہے اعتراض ڈھونڈنے والا دراصل اپنے اصلی اعتراض کو واضح کرتا ہے نہیں سمجھے تو میں کیا سمجھاؤں آپ کو جو بھی مولا پر اعتراض کرتا ہے وہ مولا کی شان نہیں گھٹاتا اپنی حقیقت کا پتہ لگاتا ہے نگاہ جس کی وسیع و بلند ہوتی ہے فقط اسی کی طلب بہرمند ہوتی ہے دلِ نجس میں سمائی نہ کبھی حب علی کہ یہ بہت ہی نفاست پسند ہوتی ہے کہ ہم مل کے عزاداریاں کرتے ہیں یا سنی بھائی مل کے عزاداریاں کرتے ہیں ہر جگہ الحمدللہ برادران اہل سنت کے افراد بھی ہوتے ہیں شیعہ مل کے اور ملتان کی تو تاریخ آپ کے سامنے ہی ہے کہ 200 جلوسوں میں سے تقریباً 140-150 کے قریب برادران اہل سنت کے جلوس ہیں پاکستان کی ایک تاریخ ہے کہ ہم مل کے عزاداریاں کر رہے ہیں اور کرتے چلے آ رہے ہیں الحمدللہ پاکستان لاہور میں بھی یہی حال ہے چڑیوں میں دیکھ لیں اکثر لائسنس دار جو ہیں وہ برادران اہل سنت ہیں جنہوں نے جلوسوں کے لائسنس لیے تو الحمدللہ یہ عزاداری فقط ہماری ذاتی میراث نہیں ہے فقط ہم نہیں عزادار جانور بھی عزادار ہیں پرندے بھی عزاداریاں کرتے ہیں حتیٰ کہ چونٹیوں کے یہاں بھی عزاداری ملتی ہے تو ہوا تو میں ذکر کرتا چلوں گا عزیزان محترم اصل دین تعظیم ہے وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرُ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ جو بھی اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے یہ تعظیم کرنا اس بات کی بیان دلیل ہے فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ کہ جو تعظیم کر رہا ہے اس کے دل میں تقویٰ ہے اللہ نے رکوع کرنے کو تقویٰ کی علامت قرار نہیں دیا اگر رکوع کرنا ہی تقویٰ ہوتا تو شیطان سے بڑا راکع نظر نہیں آئے گا اللہ نے سجدے کو تقوی کی علامت قرار نہیں دیا اگر سجدہ تقوی کی علامت بن جاتا تو شیطان نے آپ کی تو 60 سال عمر ہے اس میں سے 20 سال میں تو 25 سال سے پہلے تو ہم بالغ ہی نہیں ہوتے ایسے ہی ہے 15 سال تو کہاں 25 سال میں بالغ ہوتے ہیں اور 25 سال میں ویسے بھی بچے ہی ہوتے ہیں تو 30 سال کی عمر نماز شروع ہوتی ہے 40-45 سال میں بیماری اتنی آ جاتی ہے کہ نماز پڑھ نہیں سکتے تو ریس ہے کہ 60 سال میں وہ راؤنڈ فگر جو ہے 10-15 سال بنتی ہے تو شیطان ایسا نہیں تھا اس کا ایک ایک سجدہ 3000 سال کا ہوتا تھا اگر تو تقوی کی علامت سجدہ بنتا تو شیطان سے بڑا ساجد کوئی نہیں تھا ساجد بھی تھا سجدہ بھی کرتا تھا بہت بڑا ساجد تھا ایسا سجدہ ہوتا تھا بس سجدہ ہی ہوتا تھا شیطان لعنتی بنا کس لیے
اللہ کے سجدے کا انکار کیا، اللہ کو نہیں جھکا، اللہ کی تعظیم نہیں کی، شیطان سے بڑا توحید پرست آپ کو ملے گئے نہیں. اللہ بڑا جملہ کہہ دیا میں نے، شیطان سے بڑا توحید پرست آپ کو نہیں ملے گا. شیطان کی کیا تھی توحیدیت کہ میں اللہ کی ویسے عبادت کروں جیسے میں چاہتا ہوں. اللہ کا یہ فرمان تھا ویسے عبادت کرو جیسے میں چاہتا ہوں، یہ تھا بہت بڑا عابد تھا. تو اس نے یہ نہیں کہا اے اللہ میں تجھے سجدہ نہیں کروں گا، بڑے لمبے لمبے سجدے. کہتا ہے اللہ مجھے اس سجدے سے معاف رکھ، یہ جب مٹی کا بنا ہوا ہے اس کے سجدے سے مجھے معاف کر دے، پھر میرے سجدے دیکھنا. 3,000 سال بدل جائیں گے 6,000 سال میں. میں نے کل ایک جملہ کہا تھا کہ اللہ نے جب شیطان کے سجدے کا انکار کیا تو اللہ نے کیا کہا، کانا من الکافرین، وہ کافروں میں سے تھا، ہوا نہیں. بھائی انکار آج کیا، سجدہ کر رہا تھا، اللہ کہہ رہا کافر تھا، کیا مطلب، کیا مطلب؟ یعنی انکار آج کیا، شک پہلے سے تھا. تو عزیزو جو ایک چھوٹے ولی کے بارے میں شک کرے، انکار کرے، وہ تو پہلے سے ہی کافر تھا. جو بڑے ولی کا انکار کر دے، بڑے ولی کی ولایت میں شک کرے، وہ کتنا بڑا شیطان ہوگا. اچھا اب اللہ نے کہا، اب اس نے کہا میں سجدہ نہیں کروں گا، اللہ نے کہا یہ ہو گیا ہے تورات کا دشمن، تعظیم نہیں کی. اللہ نے کہا فخرج منہا. اچھا تعظیم کی بات اللہ نے کہا سمجھا نہیں، کر دے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا. شیطان مجرم کیوں بنا؟ حضرت نوح کی قوم پہ عذاب ہوا، انہوں نے تعظیم نہیں کی، توہین کی حضرت نوح کی، ٹھیک. فوراً اللہ نے عذاب کیا. حضرت لوط کی قوم نے توہین کی، اللہ نے فوراً عذاب کیا. یہ شیطان پہ فوراً عذاب کیوں نہیں کیا؟ اڑا دیتا ایک منٹ میں. اللہ نے کیوں عذاب نہیں کیا؟ اگر عذاب کرتا تو ایک سزا ملتی، بہکنے کی سزا ملتی، بہکانے کی نہ ملتی. اللہ اکبر، توجہ نہیں فرما رہے. بہکنے کی سزا ملتی، بہکانے کی نہیں ملتی. اللہ نے کہا میں تجھے موقع دیتا ہوں تاکہ دونوں سزاؤں کا مستحق ہو جائے، بہکنے کی بھی بہکانے کی بھی. اگر مر جاتا تو چلا جاتا جہنم میں. اللہ نے کہا زندہ بھی رہے اور لعنت بھی کھا. توجہ فرما رہے ہیں، جو چھوٹے ولی کا انکار کرے اللہ اس کو موقع دیتا ہے قیامت تک ملعون بھی ہے لعنت بھی کھاتا رہے. اور جو غدیر خون میں جس کی ولایت کا اعلان ہو، نہیں دیکھا تھا نبی بندے کو، نہیں دیکھا اعلان کو دیکھا. حضرت لوط کی قوم پہ عذاب آیا، انہوں نے حضرت لوط کو بنتے ہوئے نہیں دیکھا تھا نبی، اعلان دیکھا تھا، لیکن شیطان نے کیا دیکھا تھا؟ توجہ فرمائیے گا، شیطان نے کیا دیکھا تھا؟ کہ اللہ نے مٹی منگوائی، مٹی آئی، گوند رہا ہے کون؟ بے یدیا، میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا. اللہ کہہ رہا میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا، ہاتھ ہو تو پاؤں بھی ہوں گے. جیسے ایک ہے کہ
ربك ذو الجلال والإكرام ہر ایک کو فنا ہے وجہ اللہ کو فنا نہیں ہر ایک کو فنا ہے وجہ اللہ کو فنا نہیں تو کیا یہ چہرہ باقی رہے گا جسم نہیں ہوگا چہرے کے لئے جسم کا نام بھی ضروری ہے یہ کیا ہو جائے گا تو عزیزان محترم یہ اعتراضات محمد قسم کے جو ہیں یہ عربی زبان میں لاعلمی کا نتیجہ ہے یب کہتے ہیں واسطے کو وسیلے کو ذریعے کو چونکہ دیا ہاتھ سے جاتا ہے لیا ہاتھ سے جاتا ہے اس لیے کہہ دیا یب کے معنی ہاتھ کے ہیں یب ہاتھ کو نہیں کہتے وسیلے کو کہتے ہیں ذریعے کو کہتے ہیں اب امیر المومنین کو ید اللہ کیوں کہتے ہیں بھئی چونکہ دیا ہاتھ سے جاتا ہے دیا ہاتھ سے جاتا ہے اس لیے کہا کہ ید یعنی ہاتھ یہ ید اللہ کس معنی میں ہے اللہ جب کسی کو عطا کرتا ہے تو اس ہاتھوں سے کرتا ہے اچھا وجہ کس کو کہتے ہیں علامت شناخت پہچان کیونکہ چہرے سے انسان کی پہچان ہوتی ہے اس لیے کہا کہ چہرہ جو ہے وجہ جو ہے یعنی چہرہ ورنہ اصل میں پہچان علامت یہ وجہ اللہ کیوں ہے فرماتے ہیں بنا اور اللہ ہماری وجہ سے اللہ کی معرفت ہوئی ہم نہ ہوتے تو جبرائیل یہی کہتا رہتا تو ہے میں ہوں یہ ہم نے کہا کہ انت رب الجلیل وانا عبد الذلیل تو رب جلیل ہے میں عبد ذلیل ہوں اچھا شیطان نے بنتے ہوئے دیکھا اچھا یہ ہاتھ بھی ہے پوری توضیح ہے خطبہ ہے مولا کا بڑا شاندار قسم کا کہ دو چار صفحوں میں مشتمل خطبہ ہے کہ جو مولا نے کوفے کے ممبر پہ دیا تھا اور وہ خطبہ اتنا عجیب تھا کہ اس خطبے میں دوران ہی چار پانچ انسان جو ہے کسی اور مخلوق میں تبدیل ہو گئے تھے اسی خطبے پہ اعتراض کرتے ہوئے مولا نے خطبہ دیا اب عزیزان محترم میں واپس آتا ہوں اپنے موضوع کی طرف اسلام دین تعظیم ہے بنایا ہاتھوں سے رب العزت نے ہاتھوں سے بنایا آیت کہیے نہیں ہاتھوں سے بنایا کس نے اللہ نے شیطان دیکھ رہا ہے حضرت آدم کے پاؤں باندھنے شیطان دیکھ رہا ہے حضرت آدم کا جسم بنا شیطان نے دیکھا حضرت آدم کے ہاتھ بنے شیطان نے دیکھا حضرت آدم کا سر بنا شیطان نے دیکھا روح ڈالی گئی شیطان نے دیکھا اللہ نے سجدے کا حکم دیا شیطان نے دیکھا توجہ نہیں فرما رہے توجہ نہیں فرما رہے عزیزو تو قانون کیا بنا کہ جو بنتے ہوئے دیکھے اور انکار کر دے توجہ فرمائیے گا جو دونوں ہاتھوں سے بنتے ہوئے دیکھے اللہ کے ولی کو اور انکار کر دے تو اللہ کی نظر میں وہ شیطان ہوتا ہے توجہ فرمائیے گا جملہ ضائع نہیں ہونا چاہیے جو ہاتھوں سے بنتا ہوا دیکھے اللہ کے ولی کو پھر انکار کر دے تو اللہ کی نظر میں شیطان ہوتا ہے تو جو چھوٹے ولی کو بنتے ہوئے دیکھے اور اس کا انکار کرے وہ تو شیطان ہوتا ہے اور جو غدیر خون میں رسول کے ہاتھوں پہ علی کو بنتا ہوا دیکھے اور پھر انکار کرے اس سے والا شیطان کون ہوگا اس سے والا شیطان کون ہوگا اچھا اللہ نے ایک جملہ کہا مجھے ایک بڑا ایک جملہ عجیب سا لگتا ہے بڑا پیارا جملہ ہے ادھر حضرت آدم نے نام بتائے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ نام بتائے حضرت آدم نے مجھے یہ نام آتے ہیں تمہیں آتے ہیں ملائکہ خاموش ہو گئے ادھر نام بتائے ادھر اللہ نے کہا یا آدم اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ پانچ نام بتائے اللہ نے کہا آدم اپنی بیوی کے ساتھ جنت پہ چلا جا اللہ اکبر یا صاحب الزمان
کا ہاتھ پکڑے اب جنت میں چلے جائیں کھائیں پیئے موجے کریں ولا تقربا هذه الشجرة اس درخت کے قریب نہ جانا فتکون من الظالمین آپ ان ظالمین میں سے ہو جائیں گے ہیں جنت میں رہیں نام بتائے پنجتن کے فوراً حکم ہوا جنت میں چلے جاؤ اللہ بادشاہ کیسے ہوتے ہیں اس کے
بعض میں روتے بھی رکھ لیتا ہے, مرضی ہے اس کی, پٹوا بھی لیتا ہے کبھی, بال کھڑے کر لیتا ہے. تو دیکھو ہے بڑے میٹ کر کے نا, ایسے ایسے لگتا ہے جیسے مرغی چلی آ رہی, مرغا عجیب عجیب فیشن ہے, مرغے کی طرح بال کلگی بنا کے چلتے, پتہ نہیں کیا عجیب عجیب فیشن ہے ہمارے درمیان میں نوجوانوں میں آ گئے, بال کھڑے کر کے جیلے لگا کے بال کھڑے, پتہ نہیں کیا عجیب فیشن ہے, پتا ہی بہتر جانے اے اللہ بال کھڑے ہوتے ہیں, نہاتا تو بیٹھ جاتے ہیں ویسے کھڑے کروا لیتے, اللہ یہ بتا رہتا کہاں پہ ہے, رہتا تو نہیں بتا سکتا, لیکن کبھی کبھی رائے گڑھ وغیرہ کی طرف سے, کبھی کبھی سواب کی طرف سے, وزیرستان میں بھی کبھی کبھی ڈیرا ہوتا ہے اس کا, کہہ رہے ہیڈ آفس نہیں پہ ہے, اے اللہ یہ بتا شکل کیسی ہے, بڑی بڑی آنکھیں پونی, بہت شوق ہے شکل. اچھا ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے, مجھ جیسا بیچارہ کوئی شریف آدمی تھا, تو شیطان کا نام لیا, تو ایک آدمی نے کہا قبلہ یہ بتائے شیطان کی بیوی کا نام کیا ہے, کہتے ہیں بدتمیز کسی کی بیوی کا نام کشمیر میں نہیں لیا جاتا, نہ پوچھنا آپ میرے کو بتاتا ہوں. اب وہ بیچارہ بڑے اپنے اندر اٹھا, آیا مولانا کے پاس, تو مولانا نے اس کے منہ میں کان رکھا, اور بدتمیز بے حیا بے شرم, عقل نہیں آتی, میں نے کہاں پڑھایا تھا اس کا. اچھا اب وہ جناب چپ کر کے بالکل کہتے ہیں بندے کا پتر بن کے بیٹھ گیا, اور ساتھ والے ہیں کبلا نے کیا کہا, کبلا نے کیا کہا, کہتے ہیں میں نہیں بتاتا کان میں پوچھ رہا. اب میں بتاتا کہاں میں پوچھ لو جائے, اللہ بتا دے شیطان کی شکل کیسی ہے, موٹی آنکھیں بڑے ہونٹ لمبے لمبے دانت, اللہ بتا دے چھوٹے قد کا ہے یا بڑے قد کا, چھوٹا ہی ہے, ہاں وہ بھی صحیح ہے, تو اے اللہ شکل کی بھی بتاتا اس کی, کہا جی شکل نہیں بتاؤں گا علامت بتاؤں گا اس کی, ایسا کیوں علامت بتائے گا, ایک ہوتا تو شکل بتاتا, اللہ اکبر, ایسا شکل کیوں نہیں بتا رہا, کہا اگر ایک ہوتا تو بتاتا, ایلا ایک نہیں ہے شیاطین ہے, ایک نہیں ہے بہت ہے شیاطین ہے بہت ہے, تو اے اللہ چل علامت ہی بتا دے, اس کی علامت کیا ہے, کہا دل پہ لکھ لو شیطان کی علامت یہ ہے جب میرے ولی کا ذکر ہو چہرہ بگاڑ دے, جب میرے ولی کا ذکر ہو چہرہ بگاڑ دے, تو جو چھوٹے ولی کے ذکر پہ چہرہ بگاڑے وہ ہوتا ہے شیطان. تو عزیزو پریشان نہ ہوا کرے, کبھی شیطان ڈھونڈا ہوا کرے نا, تو جب حیدر کا نعرہ لگا کرے تو دائیں بائیں دیکھ لیا کرے, جس کا چہرہ بگڑے مردنی آ جائیں جھرنیاں پڑ جائیں اداسیاں چھا جائیں, سمجھ لے شکل انسان میں شیطان بیٹھا ہے, اور اللہ نے تو ویسے بھی کہہ دیا قرآن میں من الجنت والناس, فقط انسانوں جنوں میں نہیں ہوتا شیطان, انسان میں بھی ہے, لیکن فرق ہے وہ والا شیطان جو ہے وہ وسوسہ کرتا ہے, وسوسہ کرے گا علی کا ذکر نہ کرے, لیکن جو انسانی شیطان ہے وہ لکھ کے بچے کے ہاتھ میں دیتا ہے مولانا کو دے دے, اور جو مولانا پڑھتے تو لکھا ہوتا ہے علی کے ذکر سے کیا ملتا ہے, وہ شیطان وسوسہ کرتا ہے علی کا ذکر نہ کرو, یہ کہتا ہے علی کے ذکر نے ہمیں کیا دیا, وہ وسوسہ کرتا ہے یہ لکھ کے, اللہ بڑا جسور ہے, جو انسانی شیطان ہے نا یہ جناتی شیطان سے چار ہاتھ آگے, اس کی اتنی ضرورت نہیں ہوئی. اچھا ولایت حیدر کا جب اعلان ہوا تو اللہ نے یہ نہیں کہا, کہا کہ رسول اکرم نے یہ حالات کچھ ایسے نظر آ رہے تھے, تو رسول کو اللہ نے پیغام دیا
اعلان کر دے بلے ماہوں سے رہے گا میں رب اعلان کر دے ڈرنا نہیں یہ نہیں کہا اللہ ہو یاسروں کا میرے شیطان علی کی ولایت کے جب تو اعلان کرے گا اللہ تجھے شیطان سے بچائے گا نہیں وہ اللہ ہو یاسروں کا من الناس اللہ تجھے لوگوں سے بچائے گا اعلان کر دے جو ہے یہ ہے تعظیم تعظیم نبی کی شیطان بنا اور جس نے تعظیم کی وہ جنتی بنا اس دروازے پہ جھکتے جاؤ بلند ہوتے جاؤ آل محمد کے دروازے پہ جھکتا جا نصیب اپنا بلند کرتا جا تو یہ فرما رہے ہیں لیکن جس نے تعظیم نہیں کی اس نے یہ کہہ دیا نعوذ باللہ رسول کو کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے دماغ میں مسئلہ ہو گیا ہے جس نے تعظیم کی اس نے کہا کہ جس پہ قرآن نازل ہوتا ہے وہاں پہ کبھی خلل نہیں آ سکتا کبھی سوتے ہوئے وہی ہو جائے کبھی جاگتے ہوئے وہی ہو جائے یونان سے ایک حکیم آیا توجہ یونان سے ایک حکیم آیا سرکار کے دنیا سے جانے کے بعد یونان سے مدینہ المہاجر میں بھی ہے توالے میں بھی ہے بے پناہ کتابوں میں حوالہ نہیں میں دینا چاہتا دے رہا آپ کو یونان سے میں وہ بات کرتا ہی نہیں جو میں نے سنی ہو جب تک پڑھی نہ ہو میں نہیں پڑھتا ممبر سے مجھے فرما رہے میں انتہائی محتاط ہوں روایت پڑھنے میں یونان سے حکیم آیا اس کو وہاں خبر مل گئی تھی کہ نعوذ باللہ من ذالک سرکار کی طبیعت صحیح نہیں ہے تو وہ علاج کرنے آیا تھا یونان سے دوائی لے کے سرکار کا علاج کرنے یونان سے آیا تھا اچھا جب آیا تو آ کے کہتا ہے کہاں ہے میں جن کا طبیعت ٹھیک نہ ہو میں ان کا علاج کرتا ہوں دماغی علاج میں کرتا ہوں کہا کس کا کہیں خبر پہنچی تھی مجھے وہاں پہ یونان میں کیونکہ ایسی ایسی طبیعت ہے تو میں دوائی لے کے آیا ہوں مولا کی خدمت میں آیا مولا کہتے ہیں ابھی کیا چکر ہے کہا جی میں علاج کرتا ہوں تو میں دوائی لے کے آیا ہوں ان کے علاج کے لیے مولا نے کہا کہا جی وہ تو دنیا سے چلے گئے ہیں اگر دوائی ہوتی تو شاید بہتر ہو جاتے میں دوائی لے کے آیا ہوں سرکار نے کہا کیا کہاں ہے دوائی کہتا یہ شیشی میں دوائی ہے موجود ہے ایک چمچہ مریض کو پلایا جاتا ہے مریض ٹھیک ہو جاتا ہے دماغی توازن جس کا ٹھیک نہ ہو نعوذ باللہ من ذالک اس کا دماغی توازن ٹھیک ہو جاتا ہے دوائی ہے اس میں شیشی میں سرکار نے کہا بھائی اس کے کیا اثرات ہیں کہ اگر ٹھیک پی لے تو دماغی توازن خراب ہو جاتا ہے اور جس کا دماغی توازن خراب ہو وہ پی لے تو ٹھیک ہو جاتا ہے دو اثر ہیں کس کے دوائی کے علی کے ذکر میں بھی دو اثر ہیں مومن سنتا ہے ایمان من بڑھتا ہے منافق سنتا ہے نفاق بڑھتا ہے اچھا مولانا کا دوائی کا ہے کہا جی یہ شیشی میں ہے کوئی 400-500 مریضوں کی دوائی ہے یہ مولانا نے کہا اچھا دوائی لکھا شیشی کھولی میرے مولا نے پوری بوتل میرا مولا علی پی گیا توجہ آخری بندے تک پوری بوتل میرا مولا علی پی گیا اور کانپنے لگا پریشان ہو گیا ہاتھ بول رکھنے لگے یہ کیا کر دیا آپ نے صحیح آدمی اس کو پیتا ہے تو پاگل ہو جاتا ہے یہ کیا کیا ابھی ہاتھ پاؤں مڑ جائیں گے اس سے کہہ رہا مولا سے ابھی ہاتھ پاؤں مڑ جائیں گے چہرہ زرد ہو جائے گا خون کی قے آنا شروع ہو جائے گی منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو گئی کانپنا شروع ہو گیا مولا کہتے ہیں دوائی میں نے پی ہے پاگل تو ہو رہا ہے اچھا بات بات میں نا سر کو جھکا کے نعرے کا جواب دیتے ہیں نعرہ کہتے ہیں نہیں معلوم یہ کوئی نیا 2011 کا کوئی ماڈل آیا ہے
اس وقت جھگڑا ہوتا ہے جب کوئی علی کا نام لیتا ہے ہر فرشتہ کہتا ہے پہلے میں نے اس کا منہ چومنا ہے وہ کہتا ہے پہلے میں نے کتنا میرا مولا خوش ہوگا آپ کو دیکھ کے کہ وہی علی جب سلام کرتا تو کوئی جواب نہیں دیتا تھا یا علی آ کے دیکھیں یہ سب آپ کے نام پہ مرنے کو تیار بیٹھے ہیں یا علی آ کے دیکھیں ان کا ہاتھ پہ تب بھی یہ کہیں گے علی ان کے پاؤں کر کے تب بھی کہیں گے علی بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں ہر ٹکڑا بولے گا کانپنا شروع ہو گیا یہ کیا کیا آپ نے بدن کانپ رہا تھا نا یہ کیا کیا آپ نے مولا کہتے ہیں دوائی میں نے پی ہے پاگل تو ہو رہا ہے عقل ہے تجھے کہتا ہے کہ آپ مجھے نا بہادر معلوم ہوتے ہیں ذرا طاقتور وہ جملہ کہا تھا کہتا یہ جو مولا نے یہ خیبر کا دروازہ اکھاڑا تھا نا ورزش کیا کرتے تھے صبح اٹھ کے شرم آتی نہیں زبان صبح اٹھ کے ورزش کیا کرتے تھے کیسے آپ نہیں کرتے ہاں ورزش کرتے تھے وہ ورزش کا نتیجہ یہ ہوا انہوں نے خیبر کا دروازہ اکھاڑ لیا یہ دروازہ کوئی 10 کلو کا نہیں تھا دنیا کے پہلوان آپ کے سامنے 100 کلو کا پہلوان بڑا ہنر دکھائے تو 100 اٹھا لے گا اس کو 40 کھولتے تھے 40 بند کرتے تھے اور مولا نے اسی ٹائم کہہ دیا تھا پتا تھا ایک آئے گا ایسا مولا نے اسی ٹائم کہہ دیا ماں کلا تو بابا خیبر بے قوت جسمانیا بل کلا تو بے قوت ربانیا میں نے خیبر کا دروازہ جسمانی نہیں ربانی قوت سے اکھاڑا ہے اچھا میں نے اس کا ایک جواب دیا تھا میں نے کہا چل تو کہتا ہے ورزش کر کی ورزش کر کے دروازہ ہوگا ہنسی آتی ہے ایسے لوگوں کی ساری ساری رات محنت کر کے جو اعتراض ڈھونڈتے ہیں اس پہ 100 اعتراض ہوتے ہیں اعتراض صحیح نہیں ڈھونڈتے کاش کہ کوئی اعتراض صحیح ڈھونڈ لیتے ہیں وہ کہتے ہیں نا نقل کے لیے عقل ہی نہیں ہے جس نے علی کو چھوڑا پہلی چیز جو اس سے خدا حافظی کرتی ہے وہ اس کی عقل ہوتی ہے میں تو چلے تو جا تیرا کام جا سب سے پہلے جو علی کو چھوڑتا ہے اس کو عقل چھوڑتی ہے علی عقل کل علی عقل کل علی عقل کل نعرہ حیدری اچھا میں نے اسے سوال کیا تھا کہ 30-35 سال مل گئے ہوں گے ورزش کے لیے 30-35 سال کی ورزش کر لی ہوگی تے تو جو کہہ رہا تھے میں تو نہیں مانتا 30-35 سال کی ورزش کر لی ہوگی دروازہ اکھاڑنے کے لیے مجھے یہ بتا رہی جو 3 دن کے کلہ اجدر چیرا تھا یہ کون سی ورزش تھی 3 دن کے تھے سام کے اجدرے کے تو ٹکڑے کر دیے کون سی ورزش تھی تو وہاں سے ورزش کر کے آئے تھے شرم نہیں آتی اچھا کہاں پہ لگا یہ کیا کر دیا آپ نے یہ ہو جائے گا جھاگ نکلنا شروع ہو جائے گی ہاتھ پاؤں مڑ جائیں گے خون کی قے آ جائے گی مولا کہتے ہیں دوائی میں نے پی پاگل تو ہو رہا ہے کہتا ہے آپ مجھے ذرا طاقتور لگتے ہیں تو آپ ایسا کریں بیٹھے میں ابھی ایک تریاق بناتا ہوں دوائی وہ آپ پیجیے گا تاکہ
یہ طے ہو کے باہر آ جائے تاکہ اثر نہ ہو آپ پہ. آپ بڑے خوبصورت ہے, میں نہیں چاہتا کہ آپ دنیا سے چلے جائیں دوائی پی کے. مولا کہتا ہے مولا اٹھے, قبلہ بیٹھے رہے, ہلنا نہیں ہے یہاں سے, اور بات سنیں کوئی چیز اٹھانی بھی نہیں ہے, کوئی چیز اٹھانی بھی نہیں ہے, وزن نہیں اٹھانا, ورنہ ہو سکتا ہے جو دوائی نے اثر نہیں کیا وہ اثر کر جائے. یہ جو سامنے چھوٹا سا پتھر ہے یہ بھی نہیں اٹھانا. مولا نے کہا مجھے یہ بتا پتھر زیادہ وزنی ہے یا سامنے والا گھر؟ پتھر زیادہ وزنی ہے یا سامنے والا؟ کہتا ہے گھر کا تو وزن ہی نہیں ہو سکتا, گھر تو وزن بھی نہیں آ سکتا, یہ کیسی بات کر رہے, گھر کو کوئی اٹھا سکتا ہے؟ مولا نے کہا چل میرے ساتھ, کبھی بیٹھے نہیں, کبھی چل میرے ساتھ. مولا آئے گھر کے پاس پہنچے, دو انگلیاں رکھی, گھر کو اٹھا لیا. اچھی طرح ہلا کے مولا نے گھر کو زمین پر رکھا. کہ کیا حال ہے؟ کچھ نہ پوچھو. مولا کہتا ہے کچھ طبیعت میں مزید بہتری لاؤں؟ کہتا جی. کہتا ایسا کر گھر والوں سے پوچھ ان کا کیا حال ہے. جس گھر کو میں نے اٹھایا ہے ان سے جا کے پوچھ ان کا کیا حال ہے. اب یہ دوڑتا ہوا گیا, دروازے پہ دستک دی. اب جو دستک دی ایک آدمی آنکھیں مرتا ہوا آیا. آنکھیں مرتا ہوا آیا, سو رہے تھے آپ؟ سو رہے تھے؟ کہتے ہاں, اور کیا کرتا, سونے کا ٹائم ہے, نیند خراب کر دی میری, تو نے سو رہا تھا. کوئی چڑکے شڑکے, کوئی زلزلہ وغیرہ, کوئی ہلنا جلنا, کوئی بیڈ شیٹ نہیں گر جاتے تھے, کوئی ہلن جلن نہیں ہوئی. کیا تو پاگل تو نہیں ہو گئے؟ کہتا تو ٹھیک ہے, دماغی کرا دو میرا, ٹھیک ہے, کیسی باتیں کر رہا ہے؟ کہا وہ میں نے پوچھا کوئی گھر ہلا نہیں دے رہا. کہا تو مریض لگتا ہے, اپنا علاج کرا جا کے. آیا مولا کی خدمت میں, آیا مولا کی خدمت میں, آ کے کہتا آپ ہیں کون؟ مسلمان دو منٹ دکھاتے ہو نہیں مانا, جو ہاتھ میں نے دیکھا ہے نا آپ کے ہاتھ سے, بس یہ کلمہ. کہتے جی بس ایک معجزہ دکھا دیں تاکہ ذرا اطمینان کبھی ہو جائے. مولا نے کہا جی کیا چاہتا ہے؟ کہا جی ایسا کریں وہ جو سامنے درخت ہے نا اس سے کہیں ادھر آ جائیں. سامنے درخت ہے اس سے کہیں ادھر آ جائے. اچھا ہارون رشید کے زمانے میں ایک نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا میں نبی ہوں, تو ہارون نے کہا کوئی معجزہ ہے تیرے پاس کیسی بلا وجہ نبی ہوں؟ کہتا دیکھو کیا چاہیے معجزہ تجھے, پوچھ کیا چاہیے. کہا درخت کو بلا. نبی کا ایک معجزہ تھا, درخت کو بلا دیتے وہ آ جاتا تھا, تو بلا. کہتا دیکھو آپس کی بات ہے, بلاؤں گا, بلاؤں گا.
آگیا تو ٹھیک نہیں آیا تو اللہ کا جو نبی ہوتا اس میں تکبر نہیں ہوتا. میں سوچ رہا ہوں معجزہ چاہیے, میرا جانا بھی تو معجزہ ہے نا وہاں پر. السلام. اچھا یہ مولا سے کہتا ہے کہ مسلمان کو میں ہم نہیں مانا. چٹکی ابھی ایک معجزہ دکھا دے دم کو کہیں ادھر آ جائیں. مولا نے کہا کلمہ پہلے پڑھ معجزہ آپ نے دکھاؤں گا. واشهد ان محمد عبده ورسوله واشهد ان علي ولي الله. کلمہ پڑھا, کلمہ پڑھا, اقرار کیا. مولا سے کہتا بنائیں درخت تو بنائیں. مولا نے کاندھے پہ ہاتھ رکھے کہا تو بولا. ماں کے قدموں پہ سر رکھ کے اس کا شکریہ ادا. یہ کیا ہے علی ولی اللہ؟ کون سمجھ سکتا ہے یہ علی ولی اللہ کیا ہے؟ اس بات ولایت میں جواہر الولایہ میں یہ کتابوں کے نام لگ لے رہا ہوں آپ کے سامنے, معادن مزدلفہ میں, غایت المرام میں, بے پناہ کتابوں میں حدیث ہے. ارشاد فرماتے ہیں تحفہ ہے یہ حدیث, فرماتے ہیں ولایتی لعلی احب الی من ولادتی من. فرماتے ہیں علی کی ولایت جو میرے دل میں ہے. کون کہہ رہا ہے؟ میں نہیں, آپ نہیں, ہمارے چھٹے امام آٹھویں معصوم کہہ رہے ہیں کہ علی کی ولایت جو میرے دل میں ہے یہ مجھے زیادہ محبوب ہے اس سے کہ میں علی کی اولاد سے ہوں. آ سکتی ہے معصوم کی بارگاہ میں نہیں آتی ہے. علی کی بارگاہ میں جھکتے جاؤ بلند ہوتے جاؤ گے. جو فرما رہے ہیں جو نہیں جھکتا کہیں کا نہیں رہتا, خوش آباد اس کا جو ان کے در کا نوکر بنا, ان کا عاشق بنا, وہ خوش قسمت ہے. تعظیم شرط ہے تقوی کی. جو جتنا بڑا تعظیم کرنے والا ہوگا اتنا بڑا متقی ہوگا. سب سے پہلے شک کی لعنت جو انسان کے دل میں آتی ہے وہ انسان کو تعظیم سے دور کر دیتی ہے. شک آتا ہے علم کیا ہے, یہ تابوت کیا ہے. جو فرما رہے ہیں ایک درخت تھا پورے سینا پہ جو کلام اللہ کا ذریعہ بنا, اس کی وجہ سے پورا پورا پہاڑ مقدس ہو گیا. کشتی جس میں پنجتن کے نام آئے وہ سفینہ نجات بن گئی.
جانتے ہیں قدم بھی ایسے نہیں ہے اس پہ بھی پنجتن کے نام ہیں مقدس وہی ہوتا ہے جس پہ پنجتن کا اثر ہو جس پہ پنجتن کا سایہ ہو بی بی ام البنین بارگاہ امیر المومنین میں جب تشریف لائی ہیں کون مادر حضرت ابو الفضل عباس علمدار جب اس بارگاہ میں آئی ہیں تو اس بی بی نے کیا کام کیا آتے ساتھ ہی چوکھٹ کو چوما بہت بڑا مقام ہے کون بی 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 عمر بنی آتے ساتھ ہی چوکھٹ پہ سر رکھ دیا مولا کی چوکھٹ پہ گھر کی چوکھٹ پہ امام حسن دیکھ رہے ہیں امام بھی ہیں معصوم بھی ہیں امام حسین دیکھ رہے ہیں امام بھی ہیں معصوم بھی ہیں مولا علی دیکھ رہے ہیں امام بھی ہیں معصوم بھی ہیں بی بی شریکت الحسین دیکھ رہی ہے کسی نے منع نہیں کیا تعظیم کیوں کر رہی ہو کیا ایک شاعر نے شعر کہا علی کے در پہ جو اپنی جبین رکھتا ہے علی کے در پہ جو اپنی جبین رکھتا ہے نظر میں سیرت ام البنین رکھتا ہے تمہیں کیا معلوم یہ دروازہ کیا ہے تمہیں کیا معلوم یہ بارگاہ کیا ہے فخر کرو اسی بات پہ کہ اللہ نے تمہارے دل میں ان کی ولایت کو رکھ دیا عزیزو میرا مولا آقا علی ویسے ہی بڑا مظلوم ہے اس کو آپ مظلوم تر نہ بنائے ویسے ہی بڑا مظلوم ہے روز اول سے ممنوع تھا علی کا ذکر کرنا ممبروں سے برا بلا کہا گیا میرے مولا کو آپ مظلوم نہ بنائے شک کو اپنے سے دور کریں دماغ سے نہ سوچے علی دماغ میں نہیں آ سکتا دماغ کی شریانیں پھٹ تو سکتی ہیں علی سمجھ میں نہیں آ سکتا دل میں رکھیں خوش حال اس کا جس کے دل میں ان کی محبت ہے عزاداران مظلوم کربلا آج اس کا علم برآمد ہونا ہے جس کے ہاتھ کٹے بیویوں کے ہاتھ بن گئے عزیز ایک شخص تھا ہمیشہ کربلا میں آتا تھا مولا عباس علمدار کو سلام کرتا تھا جواب سلام کانوں سے سنتا تھا میں نے پہلے دن سے یہ کہا ہے کہ اتنی ریاضت بلند کریں اتنے اپنے آپ کو بلند کریں کہ سلام کا جواب آپ کے کانوں میں آئے سلام مستحب ہے جواب تو واجب ہے آپ کہتے ہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ تو وہاں سے جواب آتا ہے ہمارے کان اس لائق نہیں ہیں مولا کے جواب کو سنیں وہ ہمیشہ سلام کرتا تھا جواب سلام آتا تھا ہمیشہ اس نے سلام کیا جواب سلام آیا عزیز ایک دن آیا مولا کو سلام کیا جواب نہ آیا کہتا السلام علیکم یا ساقی عطاشی کربلا کوئی جواب نہیں السلام علیکم یا ابا الفضل العباس کوئی جواب نہ آیا کہتا السلام علیکم یا حجاب زینب کوئی جواب نہ کہتا غازی اے ابو الفضل العباس میں نے تین مرتبہ آپ کو سلام کیا آپ نے مجھے جواب نہیں دیا نا میں آپ کی شکایت آپ کے بابا علی کو نجف جا کے کروں گا عزیز اس نے یہ جملہ کہا روانہ ہوا نجف کی طرف ابھی چند قدم چلا تھا پیچھے سے کسی گھوڑے سوار کی آواز آئی نجف نہ جا کہتے میں نجف جاؤں گا میں نے شکایت کرنی ہے آواز آئی کہتے میں کہہ رہا ہوں نا کہ نجف نہ جا یار کس لیے نجف نہ جاؤں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں نا نجف نہ جا
کس لیے کہا عباس تو ویسے ہی اپنے بابا سے بڑا شرمندہ ہے اگلے سال سے پہلے اللہ آپ کو غازی کے حرم کی زیارت نصیب کرے کہا کہ نہ جا عباس تو ویسے ہی بڑا شرمندہ ہے جب سے زینب کے سر سے چادر اتری ہے نا عباس کو اپنے بابا کا سامنا کرتے ہوئے بڑی شرم آتی ہے اجرکم اللہ خدا تمہیں کسی غم میں نہ رلائے میں مومنین کے دلوں سے بڑا ڈرتا ہوں جو سیدھی بات ہے انتہائی حوصلے سے میں مسائل پڑھتا ہوں میں نہیں چاہتا میری وجہ سے کسی کو اذیت ہو جائے کئی افراد کو اذیت ہوئی ہے میں ابھی تک اپنے اندر ایک عجیب فیلنگ محسوس کرتا ہوں برداشت نہیں ہوتا خدا تمہیں کسی غم میں نہ رلائے کان نہ جا کہتا ٹھیک ہے ویسے آپ کی بات مجھے دل کو لگتی ہے میں نہیں جاتا چلے ایسا کریں غازی نے ایک جملہ کا کیا کرنا چاہتا ہے کہ چلے ایسا کریں مجھے اپنے گھوڑے پہ بٹھائیں میں حرم میں جا کے غازی سے معافی مانگتا ہوں سوار نے کہا بیٹھ جا کہ مجھے ہاتھ پکڑائیں گے تو میں بیٹھوں گا نا سوار کی آواز آئی ہے نہ کہ خود ہی بیٹھ جا کہتا نہیں مجھے ہاتھ دے تو میں بیٹھوں گا کہا نہیں بیٹھ جا کہتا مجھے ہاتھ کیوں نہیں دیتے شہادت نہیں پڑھنی دو جملے اور میں خود بھی برداشت نہیں
I'm gonna